بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سجاد احمد چودھری ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر سیالکوٹ آپ سے مخاطب ہوں. سیالکوٹ کی آبادی اس وقت تقریباً 38 لاکھ کے قریب ہے, اور اس پاپولیشن کو فیملی پلاننگ کی سروسز پرووائڈ کرنے کے لیے ہمارے پاس 52 فلاحی مراکز ہیں, 5 فیملی ہیلتھ کلینکس, 3 موبائل سروس یونٹس ہیں اور 58 سوشل ایڈوائزرز ہیں. ان کمپوننٹس کے ساتھ پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ جو ہے لوگوں کو فیملی پلاننگ کی سروسز پرووائڈ کر رہا ہے, اور بالخصوص اس وقت ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کر رہی ہے, اور ان ڈی سی صاحب کی سپرویژن ہے. ہم نے ابھی لیٹسٹ ایک سمڑے حال میں این جی اوز کے ساتھ مل کر ارلی ایج میرج کے اوپر ایک سیمینار کیا ہے. اس میں ہم جو ہے لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ کنٹراسیپٹیو کی جو یوز ہے اس کو بڑھانا ہے, سی پی آر ہمارا بڑھ جائے گا, بڑھے گا. اور سب اس کے علاوہ اس وقت جو مین فوکس ہے ہمارا وہ فیس بک کے اوپر, انسٹاگرام کے اوپر لوگوں کو پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی سروسز کے بارے میں آگاہی دینا ہے. ہمارے جو ڈی جی صاحب ہیں میڈم سمر رائے صاحبہ, ان کی خصوصی جو ہدایت کے اوپر ہم نے اس بی سی سی کے اوپر اسپیشل جو ہے وہ ٹریننگس کروائی ہیں اپنے ورکرس کو, تاکہ لوگوں کو اس بارے میں جو سوشل بیہیویئر چینج کمیونیکیشن ہے اس کے اوپر لوگوں کو آگاہ کر سکیں. تھینک یو ویری مچ.